आज फिर बलूचिस्तान असेंबली से जो मनाजिर सामने आए उससे सियासत, रियासत और जमहूरियत शर्मसार हुए हैं। गधों की तादाद बढ़ने पे हुकूमत को क्रेडिट दिया है। 100,000 इजाफा हुआ है गधों का तादाद में और वो 5.6 मिलियन तक पहुंच चुके हैं। तो गोरे तो उतने ही हैं, मगर पीटीआई के दौर में नया पाकिस्तान में तो गधों का तादाद। हफ्ते कौमी, सिंध, पंजाब और आज फिर बलूचिस्तान असेंबली से जो मनाजिर सामने आए उससे सियासत, रियासत और जमहूरियत शर्मसार हुए हैं। स्पीकर बेइख्तियार थे और किताबें, बोतलें और गालियां चलती रहीं। असेंबली में मार धाड़ की रवायत बहुत पुरानी है। तवक्को की जा रही थी कि हमारी जमहूरी रवायात परवान चढ़ेंगी, लेकिन अब इन मनाजिर को देखकर लगता है कि अभी हम उन रवायात से बहुत दूर हैं। आज भी माँ बहन की गालियां दी जा रही हैं और इसे कल्चर का हिस्सा कहा जा रहा है। इस सारे माहौल से हुकूमत और अपोजिशन ने ऐवान का तकद्दुस छोड़ा ही कहाँ है जो पामाल होता। क्या करोड़ों रुपए के इजरात से किए गए इस कौमी असेंबली और सूबाई असेंबलियों के जो सेशन है इसमें अवामी मफादात का तहफ़्फ़ुज़ होगा? लेकिन बड़ा सवाल ये भी है कि माजी से हाल तक अगर जमहूरी रवायात में बेहतरी नहीं आई तो फिर मुस्तकबिल से कितनी उम्मीद रखें? क्या अब होने वाली जंग बंदी के बाद कहा जा सकता है कि माजी से सीख लिया है और आइंदा ऐसा नहीं होगा? कौमी असेंबली के अंदर आज बिलावल भुट्टो जरदारी ने हुकूमत के जो बजट है, जो अदाद शुमार है, उन्हें मुस्तरद कर दिया और साथ ही हुकूमत को एक क्रेडिट दिया है। वो क्रेडिट क्या दिया वो आज सबने देखा कि गधों की तादाद बढ़ने पे उन्होंने कहा कि बायद हुकूमत की जो कंट्रीब्यूशन है, जो उनकी परफॉर्मेंस है, वो गधों की तादाद का बढ़ना है। तो क्या उन्हें ये जो हुकूमत बड़े बड़े दावे कर रही है ओवरऑल इकॉनमी के ठीक होने के, तरक्याती स्कीमों के हवाले से, तरक्याती बजट के हवाले से, क्या वो बिलावल साहब को नजर नहीं आए कि उन्हें सिर्फ एक ही चीज पर तनकीद करना पड़ी? अब बात कर लेते हैं बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ जरा आते हैं जी, जिन्होंने आज हुकूमत को सख्त तनकीद का निशाना बनाया और उन्होंने आज गधों की तादाद बढ़ने पे हुकूमत को क्रेडिट दिया है। जरा सुन ले बिलावल साहब ने आज हुकूमत की पूरी 3 साल दौरे इक़्तिदार में उन्हें वाहिद परफॉर्मेंस क्या नजर आई, जरा सुन लें। 100,000 इजाफा हुआ है गधों का तादाद में और वो 5.6 मिलियन तक पहुंच चुके हैं। तो गोरे तो उतने ही हैं, मगर पीटीआई के दौर में नया पाकिस्तान में तो गधों के तादाद में इजाफा हुआ है। ये सेनेटर रौनबाज साहब बिलावल साहब फरमा रहे थे कि मैंने बड़ी कोशिश की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत की कारकर्दगी को देखा, लेकिन कोई भी ऐसी चीज नहीं मिली जिसकी तारीफ की जा सकती। तो वो कह रहे हैं एक ही उन्होंने अच्छा काम किया है कि उसमें हम कह रहे हैं कि वो गधे कह रहे हैं 1 लाख बढ़ गए, बाकी कोई हाल ही कोई नहीं गवर्नमेंट का। मैं वैसे ना पिछला जो पूरा हफ्ता गुजरा है, मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि कल रात के बाद शायद एक सेंस ऑफ जो सीरियसनेस है या सेंस ऑफ एक एथिकल वैल्यूज जो है ना, वो शायद प्रिवेल कर गई है असेंबली में, क्योंकि असेंबली बेसिक रिप्रेजेंटेशन होती है पूरी सोसाइटी की, पूरे पाकिस्तान की। और खास तौर पे अगर कहीं जो पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, जो मेरी तरह के पार्लियामेंटेरियंस हैं, अगर वो कहीं पे एथिकल कोड फॉलो नहीं कर रहे तो कम से कम लीडरशिप को तो फॉलो करना चाहिए। तो कल के बाद मुझे एक उम्मीद सी वाबस्ता हो गई थी कि शायद कोई हालात बेहतर हो जाएंगे, लेकिन आज एक इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी के जमात के लीडर की तरफ से इस तरह की गुफ्तगू करना, ये थोड़ा सा ना मुझे खुद थोड़ी सी एम्बैरेसमेंट फील हो रही है। ये किस किस्म की पार्लियामेंट है? ठीक है, 3 दिन पहले जो कुछ हुआ, उन्होंने कुछ किया, कुछ पीटीआई ने हमने किया, मतलब एक दोनों तरफ से एक टिट फॉर टैट सिचुएशन बन गई थी। लेकिन कल से तो एक सेंस प्रिवेल कर रही थी, लेकिन आज मुझे लगा वो सब खत्म हो गया। और सबसे बड़ा जो मुझे अफसोस हुआ कि चले मेरे जैसा एक अनपढ़ आदमी जो है ना, वो शायद बजट को ना पढ़ के आए, चलो सेंस बनती है। तो महंगाई सबसे जो बजट का एहसास जो आम आदमी को होता है वो यही होता है कि उसका घर का खर्चा जो है वो कैसे पूरा होगा। और उस हवाले से जब आप हर शख्स जो बाहर कोई भी खरीदारी करेगा उसके ऊपर आप बड़े बड़े टैक्सेस लगा देंगे, फेडरल ये लेवीज लगाएंगे, पेट्रोल के ऊपर आप पेट्रोलियम लेवी लगाएंगे, तो फिर वो तो महंगाई तो उससे होगी। और गरीब बंदा जो है या मिडिल क्लास का बंदा है वो ही फील द पिंच। तो ये सारी चीजें उन्होंने बात जो की है और बहुत अच्छे अंदाज में की है, बहुत अच्छे पार्लियामेंट्री, हाँ, और यकीनन तनकीद का निशाना बनाया है कि पहली दफा ये हुआ है और आपने ये माहौल क्रिएट किया है कि बजट बुक्स को पढ़ना नहीं है
بجٹ بکس کو ہتھیار کی طرح استعمال کرنا ہے اور ان بجٹ بکس کو لے کر اپوزیشن کے ممبرز کے سر جو ہیں وہ پھاڑنے ہیں, ان کو انجریز کرنی ہے, ان کے اوپر وار کرنا ہے. یہ تو ہم نے پہلی دفعہ دیکھا ہے 60-70 سال میں اس ملک کی تاریخ میں کہ بجٹ کتاب پڑھنے کے لیے نہیں ہے, بحیثیت آپ کا ہتھیار ہے اور ایمونیشن ہے اور دڑا دڑ آپ جو ہے اور آپ کے وزیر اور ان کو یقیناً اور اچھا کیا تنقید کو. آئی ایم شیور کہ انہوں نے آن بھائی نے دیکھا ہوگا یہ کہ وہ ہر وزیر جو ہے ون اپ منشپ کر رہا تھا کہ ہم خان صاحب کو دکھائیں کہ دیکھیں ہم کتنے پھنے خان اور 30 مار خان ہیں, ہم بجٹ پڑھتے تو نہیں ہے لیکن بجٹ سے ضرور کسی کا سر ضرور پھاڑنا چاہتے ہیں. ٹھیک, اب وہ بجٹ سے ایک تو بجٹ بک سے سر پھاڑے گئے, لیکن جو تقاریر ہم سن رہے ہیں نیشنل اسمبلی کے اندر اس میں تو اپوزیشن یہی کہہ رہی ہے کہ سر پھاڑنے کے ساتھ جہاں بک کے لوگوں کو جو ہے وہ بھوک جیسے مسائل کا شکار کر رہا ہے یہ بجٹ جو اس وقت اپوزیشن کلیم کر رہی ہے. بہرحال اب جب چیزیں آگے ایگزیکیوٹ ہوں گی پتہ لگے گا کہ عام آدمی کے حالات بدلتے ہیں یا نہیں. لیکن یہ جو لڑائی جھگڑے کا ماحول رہا نیشنل اسمبلی کے اندر, اب وہ چیزیں ہم دیکھ رہے ہیں کہ بلوچستان کے اندر بھی وہی چیز آج ہمیں دیکھنے کو ملی. سمر, سب سے پہلے تو یہ انوکھی حکومت ہے جو بجٹ بھی خود پاس کرتی ہے, احتجاج بھی پارلیمنٹ میں خود کرتی ہے. ابھی تو ہمیں یہ ڈر ہے کہ یہ بجٹ کے خلاف سڑکوں پہ جا کے دھرنا بھی نہ دینا شروع کر دیں. میرے آنریبل کولیگ اون صاحب نے ابھی کہا کہ اگر کوئی عمران خان صاحب کو کہے گا ڈونکی راجا کی سرکار تو ہم انتشار پھیلائیں گے. تو آپ دیکھ لیں کہ ان کی اپروچ کیا ہے, جو ٹی وی پہ بیٹھ کے یہ کہتے ہیں کہ ہم انتشار پھیلائیں گے. اس سے پہلے آپ نے سیکوینس آف ایونٹس دیکھے کہ پارلیمنٹ میں اگر مریم اورنگزیب صاحبہ یا ہماری باقی جو ممبرز تھی انہوں نے پلے کارڈز اٹھائے بھی ہوئے تھے تو ان کی اسمبلی کی ممبرز جا کے کھینچ رہی تھیں اور ان لوگوں نے ایکچولی انتشار پھیلانے کی کوشش کی. اس سے پہلے آپ نے دیکھا فردوس عاشق اوان صاحبہ نے جس طرح ٹی وی پہ کوشش کی ہٹ کرنے کی قادر مندوخیل صاحب کو, اور اس کے بعد سنا انہوں نے بڑے اسمبلی کے اندر تو آپ کے ارکان نے نازیبا وہاں پہ الفاظ کہے, غیر اخلاقی نعرے وہاں پر لگائے گئے اور یہاں تک کہا گیا گالیاں دینے کے بعد کہ یہ تو پنجاب کا کلچر, حالانکہ پنجاب کا کلچر نہیں ہے, یہ مانا گیا اس چیز کو. دیکھیں اس بات پہ میں نے لاسٹ ٹائم بھی یہی بات کی تھی, پنجاب کا کلچر بالکل نہیں ہے. ان کی کسی کی ذاتی رائے ہو سکتی ہے, یہ پی ٹی آئی کا کلچر ضرور ہے. پی ٹی آئی کا کلچر ہم نے پہلے دن سے دیکھا ہے, گالیاں دینا, گالیاں گلوچ. پی ایم ایل این کا بالکل کلچر نہیں ہے, پی ٹی آئی کا کلچر ضرور ہے. آپ نے ان کے انہی کی ایم این اے کی ویڈیو ہے نا جس میں گالم گلوچ دے رہے ہیں, اس میں سب سے پہلے تو انہی کی ویڈیو شیئر ہوئی نا جس طرح ہم, اور وہ بہن کی یا ماں کی یا لائک اس طرح کی گالیاں دینا تو بالکل سوٹ ہی نہیں کرتا. تو میں تو اس کو کنڈیم کرتی ہوں اور میں بالکل یہ کہوں گی کہ پنجاب کا کلچر گالیاں دینا ہے ہی نہیں. دوسری بات آپ نے کنڈیم اسے بھی کرے نا, کنڈیم جو علی گوہر بلوچ اور روہیل اصغر صاحب جس طرح کی باتیں کر رہے تھے انہیں بھی کنڈیم کرے نا, پھر حوصلہ پیدا کریں. دیکھیں پارلیمنٹ میں ہم لوگ مینٹورز ہیں, سمر ہم لوگ مینٹورز ہیں فار اے لاٹ آف پیپل, فار پاکستانی عوام کے, اور ہمیں سب کو چاہیے ایز پارلیمنٹیرینز ریسپانسبل بیہیویئر شو کریں, اسپیشلی ان دا اسمبلی. regardless of whichever party we belong to, we are supposed to show good parliamentary behavior. پہلی چیز. دوسری بات آپ نے بات کی جس طرح کہ بیسکلی یہ چاہتے تھے کہ ایک کانٹریکٹ ہم سائن کریں کہ عمران خان صاحب شہنشاہ اعظم جب اسمبلی میں آئیں اور سپیچ کریں تو وہاں پن ڈراپ سائلنس ہو, وہاں کوئی شور نہ مچائے. آپ مجھے بتائیں کہ لاسٹ 3 مہینوں میں عمران خان نے فلسطین والا اتنا امپورٹنٹ ایشو آیا, عمران خان صاحب جو ہے وہ اسمبلی میں آئے, انہوں نے کوئی تقریر کی, یا ٹی ایل پی والا جو ایشو ہوا اس پہ عمران خان صاحب اسمبلی میں آئے. لاسٹ 3 مہینے پہلے جو وہ اسمبلی میں آئے نا, وہ تب آئے تھے جب انہوں نے جھوٹا ووٹ آف کانفیڈنس لیا تھا اسمبلی سے. اور شروع میں جس پہ ہم بات کر رہے ہیں, شروع میں جب یہ شہنشاہ اعظم آئے تھے نا اسمبلی میں, تب آر ٹی ایس بٹھا کے انہوں نے سلیکٹڈ عمران خان کو ہمارے پہ مسلط کیا تھا, اور جہانگیر ترین صاحب کا نا جہاز بھیج کے پنجاب کی حکومت اور وہاں کی حکومت پر جو آئی تھی, اسی لیے ہم لوگوں نے جو ہے ان کو بات نہیں کرنے دی, اور کالی پٹیا پہن کے ہم نے اوتھ بھی لیا تھا. اس کے بعد سے تو ان کے پاس اتنا حوصلہ ہونا چاہیے تھا کہ. اور دوسری ایک اور چیز میں آپ کو بات کروں, یہ روز بات کرتے ہیں الیکٹورل ریفارمز کی, جو ان کے ہیڈ آف اسٹیٹ ہے نا وہ سب سے پہلے نہیں, ایک منٹ, یہ اتنے کنفیوزڈ ہیں ان کے ہیڈ آف اسٹیٹ کہ ایک طرف سے ان کا جو مزاج ہے وہ فاسسٹ مزاج ہے, دوسری طرف سے ان کا جو سوچ ہے نا وہ ڈکٹیٹر کی سوچ ہے, وہ کہتے ہیں کہ چین کی طرح حکومت ہونی چاہیے.